बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, एक बार फिर एक और कॉन्स्टिट्यूशनल बहरान हम लोगों को बनता हुआ नजर आ रहा है। एक मजमुआ सा है जो कि परेशानियों का है पाकिस्तानियों के लिए, इसलिए क्योंकि एक तरफ तो माशी तौर पर बिजली, गैस, तमाम ही अशिया खुरोनोश की कीमतें आसमानों से बात कर रही हैं, तो दूसरी तरफ कानूनी और आईनी बहरान है कि मजीद गंभीर होता जा रहा है। एक ऐसी गुत्थी है जो सुलझने की बजाय मजीद उलझती चली जा रही है और सुलझने का इम्कान भी नजर नहीं आता। आज प्रेसिडेंट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक ऐसा खत लिख डाला जिसके बाद सवाल ये पैदा हो गया कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इलेक्शंस की तारीख के हवाले से क्या ईसीपी को कोई अहकामात जारी कर सकते हैं या नहीं कर सकते। इसके साथ साथ ऑब्वियसली मामलात केयर टेकर सेटअप के लिए भी मुश्किल हैं, इसलिए क्योंकि जितनी भी उनको अथॉरिटी दे दी गई इलेक्शन एक्ट 2017 के अंदर तरमीम करके, स्पेशली सेक्शन 230 के अंदर तरमीम करके, उसके बावजूद भी इन चैलेंजिंग हालात के अंदर एक ऐसा कंड्यूसिव एनवायरनमेंट पैदा करना जहां फ्री एंड फेयर इंतखाबात के हवाले से किसी को शक व शुबा ना रहे, वो इंतहाई अहमियत का हामिल और इंतहाई मुश्किल होगा। इस गंभीर घड़ी से किस तरीके से गुजरेगी, केयर टेकर सेटअप इस हवाले से बात करेंगे। नॉट जस्ट दैट, हम ये भी बात करेंगे कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ईसीपी ने खत लिख दिया है और खत के अंदर कहा है कि आप आइए और आकर कुछ इंपॉर्टेंट मामलात के ऊपर जो इंतखाबात के हैं उनके ऊपर हमारे साथ गुफ्त शनीद कीजिए। हम तमाम पार्टीज को चाहते हैं कि ऑन बोर्ड लिया जाए। अब कल की तारीख है, कल की तारीख में क्या चेयरमैन पीटीआई आ सकेंगे या कोई अथॉरिटी, ऐसा ऑथराइज्ड पर्सन जा सकेगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तो बहुत सारे लीडरान भी जेल के अंदर है। कोई ऐसा शख्स है जिसके ऊपर इतना एतमाद हो कि उसको ऑथराइज पर्सन बनाकर भेज दिया जाए ईसीपी। एक बहुत बड़ा जो जंजाल है वो पैदा हो चुका है और मुल्क मजीद बहरानों से गुजरता हुआ किस सिमत में जाएगा ये अहमियत का हामिल है और ये केयर टेकर सेटअप के ऊपर मुनहसिर है। इसके साथ साथ आज केस की समाअत हुई, तोशाखाना के हवाले से मामलात तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। कल भी समाअत होनी है, कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले में भी आना है, लेकिन आज के कुछ ऐसे रिमार्क्स थे सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिसके ऊपर कुछ सियासी जमातें आग भगोला होते हुए नजर आई। नवाज शरीफ साहब की तरफ से, मरीम नवाज साहिबा की तरफ से ट्वीट्स आए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ कि वो बाकायदा तौर पर चेयरमैन पीटीआई को रिलीफ देने के लिए पूरी तैयारी कर बैठे हैं और इसके अंदर कोई शक की बात ही नहीं रह गई। बहरहाल ये दोनों टॉपिक्स हैं जो आज हम लोगों ने डिस्कस करने हैं। सबसे पहले हमारे साथ बहुत अहम मेहमान हैं, इंतहाई नफीस शख्सियत, केयर टेकर हैं, केयर टेकर सीएम हैं सिंध के, जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर साहब। जस्टिस मकबूल बाकिर साहब एक ऐसे जज रहे हैं अपने दौर के अंदर जो ऑब्वियसली सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रहे, फिर सीनियर जज रहे सुप्रीम कोर्ट के, और नॉट जस्ट दैट, इनकी रेप्यूटेशन बड़ी साफ शफाफ रही। इनके बारे में बड़ा ये जाना जाता रहा कि कानून और आइन को मद्देनजर रख के इन्होंने जो भी फैसले किए और किसी भी जजमेंट के अंदर कोई बायस नजर नहीं आया। जस्टिस साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू टुडे। जस्टिस साहब, सबसे पहले बात करते हैं जो कंट्रोवर्सी इंतखाबात के हवाले से चल रही है। एक तो किसी को समझ नहीं आ रही है कि आखिर इंतखाबात होने कब हैं, और ऐसी सूरत हाल के अंदर एक इबाम सा पैदा हो गया है प्रेसिडेंट साहब के खत के बाद भी, बाकी सियासी जमातों के सवालात के बाद भी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 4.5 माह के टाइम के बाद भी, नॉट जस्ट दैट, इस मामले के हवाले से भी कि अब ईसीपी क्या नई हल्का बंदियों के हवाले से करेगा या नहीं करेगा। ये सारे के सारे मामलात के अंदर कहीं ऐसा तो नहीं एक कंट्रोवर्सी डेवलप हो गई हो कि ये इंतखाबात जो करने हैं वो एक या तो किसी जमात को टारगेट करने के लिए करने हो, यानी टारगेट करते हुए उसको साइड पे करते हुए इंतखाबात करने हो, या ये कि किसी एक जमात की किसी जगह पर फेवर हो रही है, किसी इदारे के अंदर फेवर हो रही है, यानी शायद सुप्रीम कोर्ट के अंदर फेवर ना हो रही हो। एक अजीब सी कंट्रोवर्सी, एक अजीब सा इबाम बन गया है। जज साहब, ये इंतखाबात इबाम के अंदर होंगे? कतई नहीं, कोई वजह नहीं है कि कोई खदशात इस किस्म के हों। इनेकाद जो है इलेक्शंस का वो कतन कानून और आइन के मुताबिक होगा, और अब ये सवाल सुप्रीम कोर्ट के सामने है। लेट द सुप्रीम कोर्ट डिसाइड, और हम सब सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के पाबंद हैं और उस पर इंशाल्लाह मुकम्मल अमल दरामद करेंगे। फेयर इनफ, लेकिन जज साहब मसला ये है कि अब ये गुफ्तगू हो रही है कि ये इंतखाबात क्या 90 दिन के अंदर हो सकते हैं या नहीं हो सकते। नाउ दिस इज अ हाइपोथेटिकल क्वेश्चन दैट आई एम पुटिंग इन फ्रंट ऑफ यू। आप खुद सीनियर जज रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के। अगर तो फॉर एग्जाम्पल ये केयर टेकर सेटअप तवालत इख्तियार कर जाता है जिसका आप हिस्सा हैं और बहुत अहम हिस्सा हैं, एक बड़े सूबे के केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हैं, तो आपका स्टैंड क्या होगा इस पे? Them decide। यकीनन हम कानून और आइन के खिलाफ कोई काम नहीं करेंगे, हरगिज़ भी नहीं।
رائٹ. اچھا یہ الیکشن ایکٹ 2017 کیونکہ ہم کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی اختیارات کی بات کر رہے ہیں اور اختیارات کے اندر سب سے زیادہ ضروری تو یہی ہے کہ انتخابات کرائے جائیں, لیکن کچھ ایکسٹرا اتھارٹیز بھی دی گئی ہیں. الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر ترمیم کر کے 230 سیکشن کے اندر جو اتھارٹیز دی گئی ہیں جسٹس مقبول باقر صاحب, اس کی وجہ سے کیا پچھلے کیئر ٹیکر سیٹ اپس جتنے تھے اس سے اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے اندر کوئی چیز مختلف ہے, کچھ تبدیل ہے؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ بہت کچھ مختلف یا کوئی بہت بڑی کوئی ڈرامیٹک ڈیولپمنٹ ہو سکے کہ وہی روٹین ہی کی چیزیں ہو سکتی ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کوئی خاص تبدیلی آئے گی, کم از کم پروونشل لیول پہ. رائٹ. اچھا پروونشل لیول کی بات کر رہے ہیں تو 2 دن سے تقریباً پرائم منسٹر آف پاکستان, کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آف پاکستان انوار الحق کاکڑ صاحب بھی کراچی میں موجود ہیں. آپ کے ساتھ گفتگو بھی ہوئی, بہت ساری باتوں پہ ملاقات بھی ہوئی, بہت سارے ایجنڈاز بھی زیر بحث آئے ہوں گے. کیا بیسک ایجنڈاز تھے جسٹس مقبول باقر صاحب جو کہ ڈسکس ہوئے کیئر ٹیکر سی ایم اور کیئر ٹیکر پی ایم کے درمیان؟ سیر حاصل ہمارا تبادلہ خیال رہا. اتفاق سے ان کے ذہن میں جو چیزیں ہیں وہی میرے ذہن میں چیزیں ہیں, جس طرح جو آپ سے آلریڈی ڈسکس ہو سکتی ہیں. ہمارا پرائمری فنکشن تو یہی ہوگا کہ ہم الیکشن کمیشن کی معاونت کریں, الیکشن کے انعقاد میں لا اینڈ آرڈر کو سیکیور کریں, امپروو کریں. اس کے علاوہ جو ڈے ٹو ڈے لوگوں کے مسائل ہیں ان کو حل کر سکیں. اب جس طرح یہاں پہ ریہیبلیٹیشن کا مسئلہ ہے کراچی میں جو لوگ ڈیمولیشن مختلف جگہ ہوئی ہے, اس سے جو لوگ ڈسپلیس اور ڈسلوکیٹ ہوئے ہیں ان کے ریہیبلیٹیشن کا مسئلہ ہے. سندھ میں اتنی بڑی فلڈ کی ڈیواسٹیشن ہے, ان کے ریہیبلیٹیشن کا مسئلہ ہے. اور یہ ڈیلی جو افیئرز ہیں, ڈیلی معاملات ہیں, ان کی دیکھ بھال کے لیے ان کا بھی عزم ہے اور میرا بھی ارادہ ہے انشاءاللہ. ویری نائس. یہ انٹرسٹنگ بات ہے کہ ایک طرف آپ جو سوچ رہے ہیں وہی کیئر ٹیکر پی ایم سوچ رہے ہیں. عجیب بات یہ مقبول باقر صاحب کہ ہم لوگوں کو ایسی کوآرڈینیشن الیکٹڈ گورنمنٹس میں نظر نہیں آتی. ہم امید چھوڑ دیں کیا اس طرح کی کوئی کوآرڈینیشن, آئیڈیل قسم کی سچویشن جہاں جو کیئر ٹیکر سی ایم سوچ رہے ہوں, کیئر ٹیکر پی ایم بھی اسی سمت میں سوچ رہے ہوں, ملک کے بارے میں سوچ رہے ہوں, ایسی توقعات ہم چھوڑ دیں, بھلا دیں؟ نہیں, میرے خیال سے ہو سکتا ہے, کیوں نہیں ہو سکتا. ابھی جو لاسٹ گورنمنٹس گئی ہیں ان میں پروونشل اور شروع میں جو پی ٹی آئی کی اور پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں تو یقیناً جب خلش رہی ہے, لیکن اس کے بعد جو پروونشل گورنمنٹس ہیں اور فیڈرل گورنمنٹ اس میں کوئی بلکہ خاصا کوآپریشن رہا ہے. تو آئندہ بھی یہ امید کی جا سکتی ہے کہ ایک ریزنیبل کوآپریشن, کوآپریٹو فیڈرلزم جسے کہتے ہیں, اس کا تسلسل جاری ہے. رائٹ. اچھا مقبول باقر صاحب, آپ نے کچھ جگہ یہ گفتگو کی کہ ہم کرپشن کو ختم کرنے کا ایجنڈا نہیں لے کر آئے, ہم کسی طریقے سے پکڑ دھکڑ کرنے کے لیے نہیں آئے, لیکن ساتھ ہی آپ نے یہ فرمایا کہ ہم ایسا بھی نہیں ہے کہ کرپشن کو ہونے دینا چاہیے, ہم کرپشن کو روکنا چاہتے ہیں, روکنا ذمہ داری ہے. That's what you said, basic words. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ کرپشن کا, چاہے مورل کرپشن ہو, فائنینشیل کرپشن ہو یا انٹلیکچوئل کرپشن ہو, یہ ڈیزیز تو پاکستان کے اندر رچ بس گئی ہے. اس کو کیسے روکیں گے آپ؟ یہ اپنا ایجنڈا کیسے پورا کریں گے کہ آپ جو فرما رہے تھے کہ کرپشن کو پنپنے تو نہیں دینا چاہیے؟ میں عرض کروں, یہ کسی خاص پلاننگ کی قطعاً ضرورت نہیں ہے. قوانین اپنی جگہ موجود ہیں, ادارے اپنی جگہ موجود ہیں, بس احتیاط یہ کرنی ہے کہ ان قوانین کو اور ان ضابطوں کو صحیح انداز سے فیئرلی, امپارشلی اور انصاف کے ساتھ ان کا امپلیمنٹیشن ہو, نہ کسی کے ساتھ زیادتی ہو, نہ رو رعایت ہو. جو اس کے دائرے میں آتا ہے اس کے خلاف عین قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. یقیناً ہر گورنمنٹ کا کہ اولین فرائض میں سے ہے کہ وہ خیانت نہ ہونے دے, پلفریج نہ ہونے دے, بے ایمانی نہ ہونے دے, اور اسی طرح یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ بھی اپنے ان فرائض کو انجام دے گی لوگوں کے کوآپریشن کے ساتھ. لیکن سی ایم صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ یہ جن قوانین کی آپ طرف نشاندہی کر رہے ہیں, کی طرف اشارہ کر رہے ہیں, یہ قوانین تو پہلے بھی تھے. ان قوانین کے ہوتے ہوئے کرپشن ہوئی, ان قوانین کے ہوتے ہوئے کرپٹ عناصر ہمیشہ قوانین کے پیچھے ہی چھپتے رہے. تو کیا وجہ ہوئی کہ جن قوانین کی آپ بات کر رہے ہیں ان کے ہوتے ہوئے بھی ہم کرپشن کو روک نہیں سکے ہیں؟ ہم جو آئین ہے یا قانون ہے اس کو موم کی ناک کی طرح کہیں بھی مڑوڑ دیتے ہیں, چاہے لکھا جو مرضی ہو. ایسی صورتحال میں آپ کو کیا لگتا ہے, وائی ہیو وی فیلڈ؟ کیا ول نہیں تھی یا پھر کوئی اور رکاوٹ ہے؟ ایکچولی نیت کی بات ہے.
अब तक बहुत सी चीज़ें बाय डिज़ाइन होती रही हैं, सर्टेन एजेंडाज को पुश किया गया है, और मैं अर्ज़ करूँ कि कानून को इंटरप्रेट करना कोई अमूमी तौर पे इतनी मुश्किल बात नहीं है। इट्स अ मैटर ऑफ कॉमन सेंस। आपकी नीयत सही है, लैंग्वेज जिस तरह आइन की है वो भी बड़ी क्लियर है, हम उसको रीराइट नहीं कर सकते, उसको वाटर डाउन नहीं कर सकते, और कस्टमाइज इंटरप्रिटेशंस अगर होंगी तो तबाही होगी, और इस मुल्क में यूं ही हुआ है। अब इंशाल्लाह लगता है हालात बेहतरी की तरफ हैं। इस वक्त सुप्रीम की कोर्ट की भी कॉम्पोजिशन अच्छी है। एक कम से कम, मैं किसी और को खुदा न खासा कंडेम नहीं कर रहा, लेकिन एक कसीर तादाद जज साहिबान की है जो कानून और आइन को न सिर्फ बखूबी समझते हैं, उसकी कदर व मंजिलत भी जानते हैं, और उस पर अमल दरामद का अज़्म भी उनका इंतहाई मजबूत और पुख्ता है। तो लिहाजा अब हमें अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए, और जिस तरीके से इस वक्त मैं हूँ आपके सामने, मेरी यकीनन कमिटमेंट है कानून और आइन के साथ, और इंशाल्लाह हद्दुल वसा कोशिश होगी कि उसके इम्प्लीमेंटेशन में जो मेरा किरदार या कंट्रीब्यूशन हो सकता है मैं मुकम्मल तरीके से करूं। अब आपने अकाउंटेबिलिटी की बात की, मैंने जिस तरह पहले अर्ज़ किया कि अकाउंटेबिलिटी को मिसयूज़ किया गया है, आर्म ट्विस्टिंग के लिए मिसयूज़ किया गया है, पॉलिटिकल पर्पसेस के लिए मिसयूज़ किया गया है, एक्सप्लॉयटेशन के लिए मिसयूज़ किया गया है। इस तरह वो बदनाम हो गई, उसकी तासीर ख़त्म हो गई, और एक जालिम मजलूम की शक्ल में सामने आ गया। सिलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी हुई है। अब उम्मीद है कि ऐसा ना हो। जो मैंने शुरू में कहा कि हम किसी के खिलाफ कार्रवाइयाँ करने के लिए नहीं आए, जिन अल्फाज में भी मैंने कहा हो, या हमारा कोई एजेंडा नहीं है, तो मेरा मकसद यही था कि हम कोई नेफेरियस डिज़ाइन नहीं रखते, हमारी कोई इल मोटिव्स नहीं है। हम तो सिंपली हक़ाइक़ की बुनियाद पर कानून जो कहता है उस पर अमल दरामद कराने के पाबंद हैं, और इस पाबंदी को कोशिश करेंगे कि हुस्न खूबी अंजाम दे पाएँ। राइट। अच्छा जज साहब, आपने सुप्रीम कोर्ट की कॉम्पोजिशन की तारीफ़ की है। आज ही इस जो अभी केस चल रहा था इमरान खान साहब के हवाले से, इसके ऊपर बहुत सारे पॉलिटिकल लीडरान ने अपने खदशात का इजहार किया है, और बड़े सख्त अल्फाज में किया है। ऐसी सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोवर्शियल बन गई या बना दिया गया? क्योंकि एक तासर ये भी आ रहा है कि एक सर्टन साइड पर लीनिंग है कुछ जजेस की, फिर दूसरा तासर ये है कि दो धड़े हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, दरारें बहुत गहरी हो गई हैं। ऐसी सूरत हाल में एक आला अदलिया, सबसे टॉप जुडिशरी का जो लेवल होता है, वो इस तरह का इंप्रेशन उसकी तरफ से बाहर आने लगे, तो क्या ये जस्टिस सिस्टम के लिए और इन इटसेल्फ सुप्रीम कोर्ट के लिए नुकसानदेह नहीं है? देखें तो जिन लोगों की वजह से ये परसेप्शन जा रहा है, ये तो उनको सोचना चाहिए। जब कानून की पासदारी नहीं करेंगे, कानून को जिसने आपने कहा कि मोम की नाक हो गई है, उसको अपनी मर्ज़ी से इंटरप्रेट किया जाएगा, उसको रीराइट किया जाएगा, उसको वाटर डाउन किया जाएगा, उसकी इंटरप्रिटेशन कस्टमाइज्ड होगी, तो फिर ये सब कुछ तो होना है। लेकिन अब इंशाल्लाह बेहतर उम्मीदें हैं, और चंद सातों की देर है, इसके बाद मुझे उम्मीद है कि बेहतरी की तरफ हम कारबंद हो जाएंगे इंशाल्लाह। राइट। सीएम साहब, वी हैव टू टेक अ ब्रेक ओवर हियर। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, उसके बाद फिर प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे। केयर टेकर सीएम सिंध जस्टिस मकबूल बाकर साहब हमारे साथ मौजूद है। सी यू आफ्टर द ब्रेक। बैक आफ्टर द ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल, लीगल, पॉलिटिकल मैटर्स की। कंटिन्यू करेंगे डिस्कशन को। हमारे साथ केयर टेकर सीएम सिंध जस्टिस मकबूल बाकर साहब मौजूद हैं। जस्टिस साहब, मैं ज़ाती तौर पर तो जानती हूँ कि आपका प्रोफेशनल कॉन्डक्ट क्या रहा है, मैं ये भी जानती हूँ कि आपने बड़ी नेक नामी कमाई है सिंध हाई कोर्ट के अंदर भी और सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी, लेकिन आप वाहिद ऐसे निगरां हैं इस तमाम सेटअप के अंदर जिसके अंदर एक जमात को भी प्रॉब्लम नहीं हुआ, जिनसे तवक्को की जा रही थी कि शायद पीटीआई सवाल उठाएगी हर केयर टेकर पे, उन्होंने भी आपके नाम के ऊपर मुसर्रत का जो है वो इजहार किया। ऐसी सूरत में आपके ऊपर एक और जिम्मेदारी आ जाती है, और वो है कि आप
तमाम सियासी जमातों को मिलकर बिठाने की कोशिश कर सकें। क्या आप ऐसा कोई किरदार मौजूदा सियासी सूरत हाल में निभा सकेंगे या निभाने का इरादा रखते हैं जस्टिस साहब? देखिए, मेरा फ़र्ज़ बनता है, मेरी कोशिश तो यही होनी है। अब मैं कितना इसका अहल साबित होता हूँ ये तो वक्त बताएगा, और जहाँ तक यूनानिमिटी की बात है, ये परवरदिगार का एहसान है और इन तमाम हज़रात की मोहब्बत और मेहरबानी है। राइट अच्छा, जैसा अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ भी ज़रा आते हैं, इमरान खान साहब की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात कर रहे हैं, तो हम लोग फौरी तौर पर ज़रा इमरान खान साहब की तरफ आ जाते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज एक ख़त जारी किया है। वो ख़त के अंदर वो कहते हैं कि जी, बेसिकली कीपिंग इन व्यू द करंट पॉलिटिकल सिनेरियो, द इलेक्शन कमीशन हैज़ डिसाइडेड टू टेक ऑन बोर्ड एंड इनवाइट योर पार्टी टू डिस्कस द इलेक्टोरल मैप विद योर फीडबैक ऑन द फॉलोइंग एजेंडा। नंबर 1, delimitation of constituencies. Second, updation of electoral rolls. Third, conduct of general elections. Fourth, schedule of elections. And fifth is other related matters. ऐसी सूरत हाल में जहां चेयरमैन पीटीआई इस टाइम में जेल में मौजूद हैं और उनकी जमात के बहुत सारे लोग, सीनियर क़यादत जेल में मौजूद है, कल पेशी के लिए इलेक्शन कमीशन के अंदर कोई स्पेशल प्रोविजन निकल सकती है जस्टिस साहब? इसके लिए गालिबन कोर्ट की परमिशन की ज़रूरत होगी। अगर कोर्ट उन्हें अलाउ करती है और उसके बाद फिर उस पर अमल दरामद हो सकता है। राइट लेकिन जैसा वक्त बहुत कम है, चंद ही घंटे रह गए हैं, 12 घंटे से कुछ ही घंटे ऊपर है, क्या इतने टाइम में इस तरह की कोई परमिशन मिल सकती है? कोई पॉसिबिलिटी है उसकी? दैट आई डू नॉट नो, ये तो कोर्ट पे डिपेंड करता है, और ये मेरा ऑफ द कफ कमेंट है, मैंने इसको एग्जामिन नहीं किया है पूरे तरीके से, लेकिन गालिबन कोर्ट की परमिशन के बाद ये शायद मुमकिन हो सके। राइट आगे चलते हैं, कराची की बात करते हैं। शहरे कराची, आपके जिस सूबे के आप केयर टेकर सीएम हैं, उसका सबसे बड़ा शहर, पाकिस्तान का सबसे बड़ा कॉस्मोपॉलिटन शहर, इसी शहर के अंदर 26 जून 2013 को जस्टिस मकबूल बाक़िर साहब, आपके ऊपर एक हमला हुआ। दहशतगर्दी के इस हमले के अंदर, मैं ये ज़ाती तौर पर जानती हूँ कि दहशतगर्दी के इस हमले के बाद आप बड़े महीने अस्पताल रहे हैं, और अस्पताल रहने के बाद जैसे ही डॉक्टर्स ने आपको इजाज़त दी है, आपने अपनी जो प्रोफेशनल जिम्मेदारियाँ हैं आपने आकर निभाना शुरू कर दी। हालांकि उस टाइम पर भी आपकी तबीयत नासाजी थी। एक ऐसा शहर जो कि कितने लोगों को रोज़गार दे रहा है, उसी शहर के अंदर कितने लोगों की जानें भी छिन जाती हैं। आज भी कराची के अंदर क्राइम रेट हाइक की तरफ जा रहा है। जस्टिस साहब, इसके बारे में क्या करेंगे? यकीनन लॉ एंड ऑर्डर जो है वो हमारी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में से एक है, और उसकी तरफ हम मुकम्मल तौर पे उसको मज़ीद बेहतर करने के लिए कोशां भी हैं। लेकिन मैं एक अर्ज़ कर दूँ, ये जस्टिफिकेशन मैं नहीं पेश कर रहा, लेकिन दूसरे सूबों और शहर मुल्क के दूसरे इलाक़ों में भी लॉ एंड ऑर्डर कोई बहुत आइडियल नहीं है। बहरहाल कोशिश ये होगी कि इसको इम्प्रूव करें, बेहतर करें, और कम से कम बिगड़ने ना दें मज़ीद, और यकीनन यही कोशिश होगी कि ख़त्म हो हर तरीके से क्राइम जितना हो सकता है। लेकिन रुकावट क्या है इसको ख़त्म करने में या कम करने में? जस्ट साहब, दैट्स व्हाट आई वांट टू अंडरस्टैंड। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, जुडिशल सिस्टम है, सारा गवर्नमेंट है, सब होने के बावजूद भी क्राइम है कि काबू नहीं आ रहा। इसमें मैं अर्ज़ करूँ, पूरी दुनिया में क्राइम तो होता है ना, इसीलिए पुलिस है, इसीलिए प्रोसिक्यूशन है, इसीलिए क्रिमिनल कोर्ट्स हैं, लेकिन बेहतर है कि कम से कम हो, उसे कंट्रोल कर सकें। यहाँ मुख्तलिफ डायनेमिक्स हैं, करंट अंडर करंट्स हैं। एक कन्वेंशनल क्राइम होता है, कुछ वायलेंस है, सेक्टेरियन वायलेंस है, दूसरी किस्म के कुछ अज़ाइम हैं लोगों के, उसके तहत होता है। तो फिर अब गुर्बत है लोगों में, डिस्पैरिटी है, बाज़ लोग मजबूर होकर भी छोटी मोटी चोरी और क्राइम में इन्वॉल्व हो जाते हैं। बहरहाल जो भी है उसमें यकीनन पुलिस की कैपेसिटी भी इम्प्रूव करनी होगी, पुलिस को अपना कंडक्ट भी बेहतर करना होगा। इस कलील सी मुद्दत में हम बहुत कुछ रिफॉर्मेशन तो नहीं कर सकते, लेकिन कोशिश होगी कि कुछ बेहतरी ज़रूर आए और डे टू डे जो हैं क्राइम्स उनको हम कंट्रोल कर सकें, और हो रहा है। जिस तरह आपने रानीपुर का वाक़या है उसमें देखा होगा, मैंने फ़ौरन उस मामले का नोटिस लिया और मौसर तरीके से इंस्ट्रक्शन दिए, उन पर अमल दरामद भी हुआ, और बॉडी जो एग्ज्यूम हुई थी उसकी जो मेडिकल रिपोर्ट
رپورٹ آئی ہے وہ بھی کافی تفصیل سے اور جو درست حقائق پہ مبنی رپورٹ سامنے آ گئی ہے، اور جو کراچی میں مرڈر ہوئے ہیں غالباً کچھ پولیٹیکل ورکرز کے بھی مرڈر ہوئے ہیں، اس حوالے سے بھی میں نے خاص ذاتی طور پر دلچسپی لی ہے۔ دوسرے مرڈرز اگر سیکٹیرین ہیں تو ان کی طرف بھی مکمل توجہ ہے۔ پھر جو دیگر اسٹریٹ کرائم ہے، اسنیچنگ ہے، اس کے لیے میں ٹائم ٹو ٹائم انسٹرکشن دے رہا ہوں۔ میں نے بہت ایک کیبنٹ کی انفارمل میٹنگ تھی، اور اس کے علاوہ ہوم منسٹر جو ہیں ہمارے، اور ہوم سیکٹری ہیں، آئی جی ہیں، اور ڈی آئی جی لیول کے آفیسرز ہیں، ان سب کو بہت سخت انسٹرکشن دیے ہیں کہ یہ ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا کرائم کا ہونا یا اس کا بڑھنا۔ رائٹ، جسٹس مقبول باقر صاحب، تھینک یو ویری مچ، وی وش یو بیسٹ آف لک ان تمام چیلنجز سے نبردازمہ ہونے کے لیے۔ ابھی بریک کی طرف جائیں گے اور بریک کے بعد واپس آئیں گے اور ایک اور ٹاپک پہ ڈسکشن کریں گے، آج عدالت کے اندر کیا ہوا اور عدالت کے ریمارکس کے اوپر کیا ریمارکس آئے۔ بریک کے بعد ویلکم بیک آفٹر بریک۔ بریک پہ جانے سے پہلے جسٹس مقبول باقر صاحب کیئر ٹیکر سی ایم سندھ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ابھی ہمارے ساتھ دو سینئر وکلاء موجود ہیں۔ نعیم حیدر پنجوتا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ بھی کرتے ہیں، بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا۔ حسن رضا پاشا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر لوئر ہیں، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دا شو۔ پنجوتا صاحب، سب سے پہلے میں آپ کی طرف ہی آؤں گی۔ ایک کچھ آبویسلی قانونی پہلو ڈسکس ہوئے آج عدالت کے اندر، کل بھی سماعت ہونی ہے، کل اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی آنا ہے، اس فیصلے کے بعد سپریم کورٹ کی طرف بھی ساروں نے جو ہے وہ نظریں گاڑی ہوئی ہیں کہ کس طریقے سے کیا ہونے والا ہے، مسئلہ ڈیولپ ہو گیا۔ لیکن آج کی سماعت کے ریمارکس کے بعد تواتر سے جو ٹویٹس اور جو آرا آئی ہیں، اس سے ایسا لگتا ہے کہ کہیں کچھ تو ہوا ہے سپریم کورٹ کے اندر، جو ریمارکس آئے ہیں جو کہ گڑبڑ ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی چیف جسٹس صاحب اپنی نوکری بچانے کے لیے، عمران خان کو بچانے کے لیے اپنی نوکری داؤ پر لگا رہے ہیں۔ اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کی طرف سے بھی آیا ہے، پھر مریم اورنگزیب صاحبہ کی طرف سے بھی آیا ہے۔ سو a lot of comments۔ ایسا کیا ہوا ہے آج عدالت کے اندر، سپریم کورٹ کے اندر، ذرا بتائیے گا۔ دیکھیں جی، گزارش ہے کہ نواز شریف صاحب کو ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے۔ وہ تو سیدھا دھمکا رہے ہیں عدالت کو کہ اپنا کیریئر جو ہے داؤ پہ لگا رہے ہیں۔ مطابق قانون کے مطابق انہوں نے دیکھنا ہے، فیصلہ دینا ہے۔ ہم نے واضح ہے کہ آج سپریم کورٹ کے اندر جو بات میں واضح طور پر یہ باتیں وہاں پر اٹھائی گئیں، ایک تو مینٹینیبلٹی کا کویشچن وہ رکھا گیا سامنے کہ یہ کیس جو ہے مینٹینیبل وہ چل ہی نہیں سکتی تھی۔ پھر اس کے اندر اور جسٹکشن کے معاملہ وہ بھی وہاں پر پورا اسسٹ کیا گیا کہ کس طرح سے یہ مجسٹریٹ کے پاس جانی تھی اور ڈائریکٹلی ایڈیشنل سیشن جج کے پاس بھیج دیے، اور ساتھ 120 دن کا ٹائم وہ بڑا واضح طور پر ایک ایک چیز پڑھ کے بتائیے، کتاب کھول کے باقاعدہ طور پر سارے سیکشن پڑھے گئے اور سارے آرٹیکل وہاں پر وضاحت کے ساتھ تفصیلاً پڑھ کر سنائے گئے، اور یہ چیزیں وہاں پر ایڈمٹ کی گئی کہ واقعی یہ سارے اطلاع جو ہیں وہ تھے، اور جو فیصلہ آیا تھا ڈسٹرکٹ کورٹ کا اس کے اندر جو فیصلے کے اندر بھی واقعی چیف صاحب نے کہا کہ قانونی پہلو جو ہیں وہ موجود ہیں اور اس کے اندر کافی مسٹیکس ہوئی ہیں، اور واقعی یہ فیصلہ جو ہے قانونی طور پر ٹھیک نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ کل جو ہے کیونکہ آپ کی جو مختلف درخواستیں ہیں، اپیلیں ہیں، وہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں فکس ہیں، لہٰذا اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہلے ڈیسائیڈ کرے، اور اس کے بعد انہوں نے ٹائم رکھا کہ آپ 2 بجے آئیے گا۔ آج عدالت میں واضح طور پر جو بات سامنے نظر آئی وہ یہ تھی کہ جو کیس ٹرائل کیا گیا اس کے اندر خان صاحب کو گواہ پیش کرنے کا موقع نہیں دیا گیا، یہ بھی بات وہاں پر تسلیم کی گئی، اور یہی کہا ہے کہ خان صاحب کو جب فائنل آرگومنٹ تھے تو اس ٹائم کے اوپر 3 دفعہ یہ مینٹینیبلٹی کے اوپر جو اپلیکیشن یہ 3 دفعہ نیچے بھجوائی گئیں، اور ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ اسی کورٹ میں بھجوائی، اور اسی کورٹ نے بغیر موقع دیے، بغیر سنے ان کی درخواستوں کے اوپر جو ہے یہ فیصلہ کر دیا، اور ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ کیا ابھی پہلے کسی ایسی عدالت میں کسی عدالت فیصلہ یا اس طرح کا ٹرائل چلتا ہے جس طرح سے آپ نے چلایا، آپ نے پراپر موقع ہی نہیں دیا، آپ نے پراپر گواہوں کو پیش کرنے کا موقع نہیں دیا، آرگومنٹس کا موقع نہیں دیا، اور ایک دن میں 1 گھنٹے کی سماعت کر کے آپ نے فوراً فیصلہ بھی دے دیا تمام درخواستوں کا، اور ساتھ ہی آپ نے جو ہے چیئرمین پی ٹی آئی کو گرفتار کر کے جیل میں بھی ڈال دیا۔ تو وہاں پر آج واضح لگ رہا تھا کہ جیسے
اگر الیکشن کمیشن مزید ڈیلے کرتا ہے دماغ سے وہاں پر تو چیئرمین پی ٹی آئی کو کیوں نہ چھوڑ دیا جائے. لیکن ساتھ ساتھ کیونکہ معاملہ پینڈنگ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, جب تک وہاں پر فیصلہ جو ہے وہ پہلے انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پر ٹیک اپ ہوگا, آپ وہاں پر پیش اور پھر جو ہے کل 2 بجے یہاں پر سماعت ہوگی. آج پورے پروسیڈنگ کے اندر ایک چیز واضح ہوگی کہ خان صاحب کے خلاف یہ جو کمپلینٹ تو اس کے اندر قانونی طور پر یہ فائل ہی نہیں ہو سکتی تھی. ٹائم بارڈ کی جوڈیشن کا معاملہ پرسن کے ذریعے فائل ہوئی, جیسے کہ سیکرٹری الیکشن کمیشن نے یہ کمپلینٹ جو ہے اس کے آتھرائز کیا ہے ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن کو, وہ بھی وہاں پر بات ہوئی کہ ان کے پاس بھی کوئی اتھارٹی نہیں تھی. تو ساری چیزیں ہر اینگل سے دیکھی گئی, ہر اینگل سے وہاں پر پوری وضاحت دی گئی, جس کے بعد جو ہے وہ وہاں پر جو ہے آج سماعت ملتوی ہوئی. اور امام سے وہ عدالت کے تھے یا جو باتیں وہاں پر ہوئی, ڈسکشن ہوئی دونوں طرف سے, جو وکلاء کی طرف سے بھی اور ججز صاحبان کی طرف سے, جس میں واضح نظر آ گیا کہ یہ جو کیس ہے یہ سارا اس کے اندر خان صاحب کو فیئر ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا. ویری انٹرسٹنگ. اچھا حسن رضا پاشا صاحب, پہلے تو 2 سوال. پہلے تو کیا آپ پنجوتا صاحب جو فرما رہے ہیں کہ واضح ہو گیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو فیئر ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا, کیا آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں؟ نمبر 1. نمبر 2, جو ریمارک سامنے آئے ہیں اس کی وجہ سے ایک اور کنٹروورسی نے جنم لیا ہے. وہ شکوہ جواب شکوہ کی طرح کی صورتحال پیدا ہوتے ہوئے نظر آئی ہے کہ ایک نے ریمارکس دیے, پھر باہر سے ریمارکس آئے. کیا ایسے ریمارکس جو کہ کسی کی سائڈ یا کوئی لیننگ کی طرف اشارہ بھی کریں اور کوئی تاثر بھی جائے کہ فری ٹرائل نہیں ہو رہا, لیننگ ہے, ایک تو فری ٹرائل پنجوتا صاحب کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کے حوالے سے نہیں ہو رہا, لیکن دوسرے بھی کہہ رہے ہیں ہمارے لیے بھی فری ٹرائل نہیں ہو رہا کیونکہ لیننگ ہے, پولیٹیکل لیننگ ہے. ایسی صورتحال میں جہاں دونوں طرف ہی فیئر ٹرائل نہ ہونے کے ایک پرسیپشن ہو, کیا یہ بات صحیح ہے؟ کیا اسی طریقے سے انصاف ملے گا؟ دیکھیں, جس وقت اس کیس کا فیصلہ آیا تو فوری طور پہ ہمیں میڈیا میں بھی ہم کئی چینلز پہ آئے اور یہ بات کی کہ جو ٹرائل کورٹ جلد بازی میں نظر آئی اور اس نے ایون جو انتہائی اہم نوعیت کی ایک حصہ تھا جو کہ ملزم کا حق بنتا تھا, وہ تھا ڈیفینس ایویڈنس. آپ نے 342 کی اسٹیٹ میں ایک اسپیسیفک کوشچن کیا کہ کیا آپ ڈیفینس ایویڈنس دینا چاہیں گے, تو ان کا جواب افرمیٹو آیا کہ جی میں نے ایویڈنس دینی ہے, اور ان کے وکلاء نے ایک لسٹ بھی دے دی ڈیفینس وٹنسز کی. آپ ان کو بلائے بغیر, ان کی ایویڈنس ریکارڈ کیے بغیر کس طرح ڈکلیئر کر سکتے ہیں کہ یہ ارریلیونٹ ہے؟ حال دو کہ ہو سکتا ہے کہ بعد میں آپ ان کو ارریلیونٹ ڈکلیئر کر دیں, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک موقع تھا, آپ ان کو 1, 2 یا 3 دن کی ڈیٹ دیتے, ایویڈنس ریکارڈ ہوتی, اس میں اپنی ججمنٹ میں بے شک یہی فیصلہ کر دیتے, لیکن اس میں 2 یا 3 پیراگراف اس حوالے سے لکھ دیتے جی کہ یہ ارریلیونٹ ایویڈنس ہے, میں اس پہ بلیو نہیں کرتا, جو بھی ہے. لیکن یہ ایک ایسا رائٹ تھا جو کسی بھی ملزم کو دیا جانا ضروری ہے, قانون کی منشا یہ ہوتی ہے, اور اس وقت بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ اس چیز کا بینیفٹ ایپلیٹ کورٹ میں خان صاحب کو ملے گا. اب بات ہوتی ہے آج کی پروسیڈنگ کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے, میں اپنے بھائی سے تھوڑا سا اختلاف رکھوں گا کہ انہوں نے آلموسٹ فیصلہ سنا دیا سپریم کورٹ آف پاکستان کا. میرا خیال ہے ایسی بات کسی جج نے نہیں کی, انہوں نے ضرور اپنی آبزرویشن ڈیفینس ایویڈنس کے حوالے سے دی, جلد بازی میں فیصلہ کرنے کے حوالے سے دی, لیکن انہوں نے ہائی کورٹ کا ریسپیکٹ برقرار رکھتے ہوئے کہا کہ ہم اس وقت کوئی فیصلہ نہیں کرتے. انہوں نے کوئی فیصلہ اناؤنس نہیں کیا, اور انہوں نے ہیئرنگ کا ٹائم اسی لیے رکھا کہ 2 بجے, تاکہ اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ اپنا فیصلہ سنا دے. آل دو کہ یہ اس کو 3 سال سزا ہے, ہم اس کو قانون کی اصطلاح میں شارٹ سینٹینس کہتے ہیں. اس کو جو ہے وہ سینٹینس کو جو ہے وہ ہو جانا چاہیے, ختم ہو جانا چاہیے, ان کو بیل گرانٹ ہو جانی چاہیے, سسپینشن ہو جانی چاہیے سینٹینس کی, اور جو امید ہے کہ ہو جائے گی. لیکن سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے جو ایک آبزرویشن دی ہے وہ بڑی اہم ہے, جس کو انہوں نے کنسیڈر نہیں کیا, اور وہ یہ تھی کہ ہم ضروری نہیں ہے کہ ہر دفعہ رانگ جو ہوتی ہے بنیاد, اس پہ اگر عمارت کھڑی ہو جائے
تو اس کو گرا دے. ہر دفعہ ایسے نہیں ہوتا, چونکہ ان کا آرگومنٹ یہ تھا جو ہم نے میڈیا پہ دیکھا, وہ یہ تھا کہ جی کہ یہ سیکٹری اتھرائز نہیں تھا کہ یہ الیکشن کمیشن کی بیہاف آف پہ ریفرنس فائل کرنے کا, اور ساتھ ہی چونکہ 120 دن سے زائد عرصہ یعنی ڈیلے کے ساتھ جو ہے وہ ریفرنس دائر کیا گیا, تو وہ نہیں ہو سکتا تھا, ود ان اسٹیٹڈ پیریڈ نہیں تھا. تو اسی جواب میں چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم ہر اس عمارت کو گرا دیں جو کہ بنیاد پہ ہو. اچھا, لیکن پارسا صاحب اس عمارت کو گرانے نہ گرانے سے پہلے ہی اب وہ فیصلہ تو بعد میں آئے گا نا کہ عمارت گرا رہے ہیں یا عمارت گرا نہیں رہے ہیں, عمارت کو کدھر سے دوبارہ سے بنانا تھا. بٹ کویسچن از کہ ایسے ریمارکس آ جائیں جس کے بعد ایک پولیٹیکل لیننگ کا تاثر آ جائے, اس جیسا کچھ ہونا چاہیے, اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ جب دوسری پارٹی کو ایسا لگنے لگے کہ جو بھی فیصلہ آئے گا وہ مخالف کی فیور میں آئے. دونوں طرف سے ریمارکس آئے ہیں. اب دیکھیں کورٹ نے کوئی فیصلہ نہیں کیا, کچھ آبزرویشن دی اور ایک بات, اور ان کے خلاف ایک پارٹی نے بیان دینے شروع کر دیے. ادھر دیکھیں ایک موقع دیا اسلام آباد ہائی کورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل کو 2 ہفتے کی مہلت مانگی, انہوں نے 1 دن کا موقع دیا ان کو, اور ان کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کی بھی کل ہم نے باتیں سنی کہ ان کے خلاف ریفرنس دائر ہو رہا ہے, ٹرانسفر اپلیکیشن جو ہے وہ دائر ہو گئی ہے, اور جو الزامات ان پہ بھی لگ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دونوں طرف سے جو ہے وہ برداشت کی کمی ہے, ایک دوسرے کو عدالتوں کو برداشت نہیں کیا جا, اسموتھ فنکشننگ میں رکاوٹ پیدا کی جا رہی ہے, جس کو ڈسکریج کرنا ضروری ہے. ٹھیک. اچھا پنجوتا صاحب آپ کی طرف اب چلیے, آپ نے ایک امید کی کرن تو دکھا دی ہے پی ٹی آئی کے چیئرمین کے حوالے سے, لیکن یہ بھی بتائیے کہ ان کیس اگر فیصلہ کچھ اس طرح کا آ جاتا ہے جس کے اندر معاملہ گڑبڑ ہو جاتا ہے پی ٹی آئی کے لیے, لیٹس فیس اٹ, دیر از اے ہائی پرابیبلٹی فار دیٹ ایز ویل, اسی لیے لوگ سپریم کورٹ کے اوپر کرٹیسائز کر رہے ہیں اس ٹائم پر ریمارکس کے بیسس کے اوپر. تو اگر ایسا کوئی فیصلہ آ جاتا ہے اور معاملہ گڑبڑ کی طرف چلا جائے گا, تو ایک تو ریپرکشنز کیا ہوں گے اور اس کی ریمیڈی کیا ہوگی, لیگل ریمیڈی کیا سوچ رکھی ہے آپ لوگوں نے, جو لیگل ٹیم ہے؟ دیکھیں جی, کل 2 جگہوں کے اوپر یہ سماعت ہے, پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہے اور پھر سپریم کورٹ کے اندر. کل انشاءاللہ اس مقدمے کی حد تک جو ہے کسی نہ کسی طرح فیصلہ ہو جائے گا. دوسری بات یہ رہے گی کہ یہ میرے بھائی بات کر رہے ہیں کہ پی ایم ایل این کی طرف کا ریئیکشن آیا ہے, تو وہ دونوں طرف سے ہے, ایسی بات نہیں ہے. یہ جو کیس ہے یہ فائل کیا ہے الیکشن کمیشن نے, اور الیکشن کمیشن کے کیس فائل کرنے پر آپ دیکھ لیں کہ عطا صاحب پروسیڈنگ کا وہاں پر حصہ بنتے ہیں جو کہ اس کیس سے ریلیٹڈ ہی نہیں تھے, نہ وہ پارٹی تھے نہ وہ ان کا کوئی ادھر رول تھا. لوگ ٹھیک نہیں مہدر پنجوتا صاحب, آئی ایم ویری سوری, آئی ہیو ٹو کٹ یو شارٹ, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, بٹ اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو. حسن رضا پاشا صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ چیئرمین پاکستان بار کاؤنسل ہیں. اسی کے ساتھ اپنے پروگرام کو اختتام کی طرف لے کر جائیں گے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے اچھا ہو اور پاکستان کی بقا کے لیے ہو. اللہ حافظ.